کیا کیلے کے استعمال کرنے سے بلغم اور ریشے میں اضافہ ہو جاتا ہے؟ اور سردیوں کے موسم میں جب کھانسی بلغم آ رہی ہو تو کیلا کیا بالکل استعمال نہیں کرنا چاہیے؟ تو آج کی ویڈیو میں اس حقیقت کے حوالے سے مشورہ دوں گا اور اس حوالے سے ڈسکس کروں گا کہ کیا کیلے کا استعمال سردیوں میں بالکل بند کر دینا چاہیے، کیونکہ کھانسی بلغم ریشہ تو ہر دوسرے انسان کو ہو رہا ہوتا ہے، یا موسم کی تبدیلی کے ساتھ یہ چیزیں چل رہی ہوتی ہیں۔ پاکستان اور جنوبی ایشیا میں یہ ایک کامن مت پائی جاتی ہے کہ کیلے کے استعمال سے آپ کا نزلہ، زکام، کھانسی، بلغم، ریشہ یہ سب زیادہ ہو جاتے ہیں، بلکہ حقیقت اس کے بالکل برعکس ہے، کیونکہ جب آپ کیلے کا استعمال کرتے ہیں تو اس سے آپ کی بلغم ریشہ نہیں بڑھتا، بلکہ وہ آپ کی بلغم بڑھنے کی وجہ آپ کا وائرس ہے، الرجی ہے، جو کہ آپ کے جسم میں مختلف ریئیکشن کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو نزلہ آ رہا ہے، کھانسی آ رہی ہے، ریشہ آ رہا ہے۔ لیکن کیلے کا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ کیلے میں تو بہت سارے وائٹامنس پائے جاتے ہیں، فائبر ہے، منرلز ہیں، جو کہ اوورآل صحت کے لیے بہت ضروری ہے، بلکہ یہ آپ کے معدے اور اندریوں کے لیے مفید ہے، آپ کو ایک کولنگ افیکٹ بھی دیتا ہے۔ تو اوورآل کیلا آپ کے لیے فائدہ مند ہے۔ کیلے کا بلغم سے، کھانسی سے، ریشے سے ایسا کوئی تعلق نہیں ہے، لیکن اگر آپ کو کسی کمپوننٹ سے اس سے الرجی ہوتی ہے تو پھر آپ اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کر سکتے ہیں۔ لیکن آپ روٹین میں کھاتے ہیں اور آپ کو کیلا تنگ نہیں کرتا تو کھانسی بلغم ریشے میں کیلے سے کوئی آپ کو پرابلم نہیں ہوگا۔ کیلا ضرور کھائیں، دن میں 1 سے 2 کھا سکتے ہیں، تاکہ آپ کو قدرتی چیزیں اس سے ملیں، جس میں فائبر ہے، جس میں منرلز ہیں، وائٹامنز ہیں، جو کہ صحت کے لیے بہت ضروری ہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں، اور کمنٹ سیکشن میں بتائیں کہ آپ کو کیلا کھانے سے نزلے زکام پہ، بلغم میں کیا فرق پڑتا ہے، اور اس چینل کو لازمی سبسکرائب کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ معلومات آپ تک پہنچ سکے اور اس طرح کے مت سے آپ بچ سکیں۔ اللہ حافظ۔